बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजरत अली ने फरमाया, कभी अपने दोस्त की सच्चाई का इम्तिहान न लो। क्या पता उस वक्त वो मजबूर हुआ और तुम गलत फहमी में एक अच्छा दोस्त खो बैठो। हजरत अली का फरमान है, जिंदगी के हर मोड़ पर सुलह करना सीखो, क्योंकि झुकता वही है जिसमें जान होती है। अकड़ना तो सिर्फ मुर्दे की पहचान होती है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसकी अमीरी उसके लिबास में हो वो हमेशा फकीर रहेगा, और जिसकी अमीरी उसके दिल में हो वो हमेशा गनी रहेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो आपको और आपके तमाम अहले खाना को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात पूरी फरमाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल अंबिया की आयत नंबर 35 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी, जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हर जानदार को मौत का मजा चखना है, और हम अच्छे और बुरे हालात में डालकर तुम सब की आजमाइश कर रहे हैं। आखिरकार तुम्हें हमारी ही तरफ पलटना है। इसकी तफसीर है, मुख्तसर जवाब है इन सारी धमकियों और बददुआओं और कोसनों और कत्ल की साजिशों का, जिनसे हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवाज़ियत की जाती थी। एक तरफ अकाबरे कुरैश थे, जो आए दिन आपको इस तबलीग के खौफनाक नताइज की धमकियां देते रहते थे, और इनमें से बाज पुरजोश मुखालिफिन बैठ बैठ कर ये तक सोचा करते थे कि किसी तरह आपका काम तमाम कर दें। दूसरी तरफ हर वो घर जिसका कोई फर्द इस्लाम कबूल कर लेता था, आपका दुश्मन बन जाता था। उसकी औरतें आपको कलब कलब कर कोसने और बददुआएं देती, और उसके मर्द आपको डरावे देते फिरते थे। खसूसन हिजरत हबशा के बाद तो मक्का भर के घरों में कोहराम मच गया था, क्योंकि मुश्किल ही से कोई ऐसा घराना बचा रह गया था जिसके किसी लड़के या लड़की ने हिजरत न की हो। ये सब लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की दुहाइयां देते थे। उस शख्स ने हमारे घर बर्बाद किए हैं। इन्हीं बातों का जवाब इस आयत में दिया गया है, और साथ साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तलकीन की गई है कि तुम इनकी परवाह किए बगैर बखुद अपना काम किए जाओ, यानी राहत और रंज और मुफलिसी और अमीरी गलबा और मगलूबी कुव्वत और ज़ईफ सेहत और बीमारी गर्ज तमाम मुख्तलिफ हालात में तुम लोगों की आजमाइश की जा रही है, ताकि देखें तुम अच्छे हालात में मुतकब्बिर जालिम खुदा फरामोश बंदा नफ्स तो नहीं बन जाते, और बुरे हालात में कम हिम्मती के साथ पस्त और जलील तरीके और नाजायज रास्ते तो इख्तियार नहीं करने लगते। लिहाजा किसी साहिब अकल आदमी को इन मुख्तलिफ हालात को समझने में गलती नहीं करनी चाहिए। जो हालत भी इसे पेश आए, इसके इम्तिहानी और आजमाइशी पहलू को निगाह में रखना चाहिए और इससे बखैरियत गुजरने की कोशिश करनी चाहिए। ये सिर्फ एक अहमक और कम ज़र्फ आदमी का काम है कि जब अच्छे हालात आए तो फिरौन बन जाए, और जब बुरे हालात पेश आए तो ज़मीन पर नाक रगड़ने लगे। आयत नंबर 36, ये मुनकरीन हक जब तुम्हें देखते हैं तो तुम्हारा मजाक बना लेते हैं, कहते हैं क्या ये है वो शख्स जो तुम्हारे खुदाओं का जिक्र किया करता है, और इनका अपना हाल ये है कि रहमान के जिक्र से मुनकर हैं। इसकी तफसीर है, यानी बुराई के साथ इनका जिक्र करता है। यहाँ इतनी बात और समझ लेनी चाहिए कि ये फिक्रा इनके मजाक का मजमून नहीं बता रहा है, बल्कि मजाक उड़ाने की वजह और बुनियाद पर रोशनी डाल रहा है। जाहिर है कि ये फिक्रा बजाय खुद कोई मजाक का फिक्रा नहीं है। मजाक तो वो दूसरे ही अल्फाज में उड़ाते होंगे और कुछ और ही तरह की आवाजें कसते और फिक्रे कसते होंगे। अलबत्ता ये सारा दिल का बुखार जिस वजह से निकाला जाता है वो ये थी कि आप इनके खुद साख्ता माबूदों की खुदाई का रद्द करते थे, यानी बुतों और बनावटी खुदाओं की मुखालफत तो इन्हें इस कदर नागवार है कि इसका बदला लेने के लिए तुम्हारी तहजीक व तजलील करते हैं, मगर इन्हें खुद अपने हाल पर शर्म नहीं आती कि खुदा से फिरे हुए हैं, और इसका जिक्र सुनकर आग बबूला हो जाते हैं। आयत नंबर 37, इंसान जल्दबाज मखलूक है, अभी मैं तुमको अपनी निशानियां दिखाए देता हूँ।
جلدی نہ مچاؤ۔ اس کی تفسیر ہے، اصل میں خلقل انسان و من اجلی کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں جن کا لفظی ترجمہ ہے انسان جلد بازی سے بنایا گیا ہے یا پیدا کیا گیا ہے، لیکن یہ لفظی معنی اصل مقصود کلام نہیں ہے۔ جس طرح ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں فلاں شخص عقل کا پتلا ہے اور فلاں شخص حرفوں کا بنا ہوا ہے، اسی طرح عربی زبان میں کہتے ہیں کہ وہ فلاں چیز سے پیدا کیا گیا ہے، اور مطلب یہ ہوتا ہے کہ فلاں چیز اس کی سرشت میں ہے۔ یہی بات جس کو یہاں خلقل انسان و من اجل کہہ کر ادا کیا گیا ہے، اور دوسری جگہ فرمایا ہے وکان الانسان عجولا، یعنی انسان جلد باز واقع ہوا ہے۔ بنی اسرائیل آیت 11 کے الفاظ میں بیان کی گئی ہے۔ بعد کی تقریر صاف بتا رہی ہے کہ یہاں نشانیوں سے کیا مراد ہے۔ وہ لوگ جن باتوں کا مذاق اڑاتے تھے ان میں سے ایک عذاب الہی اور قیامت اور جہنم کا مضمون بھی تھا۔ وہ کہتے تھے کہ یہ شخص آئے دن ہمیں ڈراوے دیتا ہے کہ میرا انکار کرو گے تو خدا کا عذاب ٹوٹ پڑے گا، اور قیامت میں تم پر یہ بنے گی اور تم لوگ یوں جہنم کی ایندھن بنائے جاؤ گے، مگر ہم روز انکار کرتے ہیں اور دندناتے پھر رہے ہیں۔ نہ کوئی عذاب آتا دکھائی دیتا ہے اور نہ کوئی قیامت ہی ٹوٹی پڑ رہی ہے۔ اسی کا جواب ان آیات میں دیا گیا۔ آیت نمبر 38، یہ لوگ کہتے ہیں آخر یہ دھمکی پوری کب ہوگی اگر تم سچے ہو۔ آیت نمبر 39، کاش ان کافروں کو اس وقت کا کچھ علم ہوتا جبکہ یہ نہ اپنے منہ آگ سے بچا سکیں گے، نہ اپنی پیٹھیں، اور نہ ان کو کہیں سے مدد پہنچے گی۔ آیت نمبر 40، وہ بلا اچانک آئے گی اور انہیں اس طرح یکلخت دبوچ لے گی کہ یہ نہ اس کو دفع کر سکیں گے اور نہ ان کو لمحہ بھر مہلت ہی مل سکے گی۔ آیت نمبر 41، مذاق تم سے پہلے بھی رسولوں کا اڑایا جا چکا ہے، مگر ان کا مذاق اڑانے والے اسی چیز کے پھیر میں آ کر رہے جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے۔ آیت نمبر 42، اے محمد ان سے کہو کون ہے جو رات کو یا دن کو تمہیں رحمان سے بچا سکتا ہو، مگر یہ اپنے رب کی نصیحت سے منہ موڑ رہے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی اگر اچانک دن کو یا رات کو کسی وقت خدا کا زبردست ہاتھ تم پر پڑ جائے تو آخر وہ کون سا زور آور حامی و ناصر ہے جو اس کی پکڑ سے تم کو بچا لے گا۔ آیت نمبر 43، کیا یہ کچھ ایسے خدا رکھتے ہیں جو ہمارے مقابلے میں ان کی حمایت کریں؟ وہ نہ تو خود اپنی مدد کر سکتے ہیں اور نہ ہماری ہی تائید ان کو حاصل ہے۔ آیت نمبر 44، اصل بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو اور ان کے آباء و اجداد کو ہم زندگی کا سر و سامان دیے چلے گئے یہاں تک کہ ان کو دن لگ گئے، مگر کیا انہیں نظر نہیں آتا کہ ہم زمین کو مختلف سمتوں سے گھٹاتے چلے آ رہے ہیں، پھر کیا یہ غالب آ جائیں گے؟ اس کی تفسیر ہے، یعنی ہماری اس مہربانی اور پرورش سے یہ اس غلط فہمی میں پڑ گئے ہیں کہ یہ سب کچھ ان کا کوئی ذاتی استحقاق ہے جس کا چھیننے والا کوئی نہیں۔ اپنی خوشحالیوں اور سرداریوں کو یہ لازوال سمجھنے لگے ہیں اور ایسے سرمست ہو گئے ہیں کہ انہیں کبھی یہ خیال تک نہیں آتا کہ اوپر کوئی خدا بھی ہے جو ان کی قسمتیں بنانے اور بگاڑنے کی قدرت رکھتا ہے۔ یہ مضمون اس سے پہلے سورۃ رعد آیت نمبر 41 میں گزر چکا ہے اور وہاں ہم اس کی تشریح بھی کر چکے ہیں۔ ملاحظہ ہو حاشیہ نمبر 60۔ یہاں اس سیاق و سباق میں یہ ایک اور معنی بھی دے رہا ہے، وہ یہ کہ زمین میں ہر طرف ایک غالب طاقت کی کارفرمائی کے یہ آثار نظر آتے ہیں کہ اچانک کبھی قحط کی شکل میں، کبھی وبا کی شکل میں، کبھی سیلاب کی شکل میں، کبھی زلزلے کی شکل میں، کبھی سردی یا گرمی کی شکل میں، اور کبھی کسی اور شکل میں کوئی بلا ایسی آ جاتی ہے جو انسان کے سب کیے دھرے پر پانی پھیر دیتی ہے۔ ہزاروں لاکھوں آدمی مر جاتے ہیں، بستیاں تباہ ہو جاتی ہیں، لہلہاتی کھیتیاں غارت ہو جاتی ہیں،
پیداوار گھٹ جاتی ہے اور کبھی کسی طرف سے، اور انسان اپنا سارا زور لگا کر بھی ان نقصانات کو نہیں روک سکتا۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ اور تفہیم القرآن جلد نمبر 4 السجدہ حاشیہ نمبر 33۔ یعنی جب ان کے تمام وسائل زندگی ہمارے ہاتھ میں ہیں، جس چیز کو چاہیں گھٹا دیں اور جسے چاہیں روک لیں، تو کیا یہ اتنا بلبوتا رکھتے ہیں کہ ہمارے مقابلے میں غالب آ جائیں اور ہماری پکڑ سے بچ نکلیں؟ کیا یہ آثار ان کو یہی اطمینان دلا رہے ہیں کہ تمہاری طاقت لازوال اور تمہارا عیش غیر فانی ہے، اور کیا تمہیں پکڑنے والا نہیں ہے؟ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 45 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔